بسم الله الرحمن الرحيم أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها القرآن الكريم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليتدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب أنزلناه إليك مبارك ليتدبروا آياته بابرکت ہے تاکہ لوگ اس کی آیتوں میں غور کریں اور بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون محترم سامعین گزشتہ درس میں بات اس پر چل رہی تھی کہ فتلقى آدم من ربه کلمات کہ آدم علیہ السلام نے شجر ممنوع کا پھل کھا لیا جب رب العالم نے پوچھا آدم تم نے کیوں کھایا جبکہ میں نے منع کیا تھا آدم علیہ السلام کو اپنی اس کوتاہی کا احساس ہوا اور فوری طور پر دعا کرنے لگے کیا ربنا فتلقى آدم آدم نے سیکھ لیے کیا کیا سیکھ لیے ہاں یہ ذرا اچھی طرح سمجھے فتلقى ایک کسی چیز کو دیکھ لینا کوئی چیز لکھی ہوئی ہے آپ نے پڑھ لیا یہ دیکھیں پوری آیت الکرسی لکھی ہے ولا یحیطون بشیء من علمہ ایک تو ہے دیکھ کے آپ پڑھ لیں اور ایک ہے تلقی تلقی کہتے ہیں کسی سے قبول کرنا کسی سے سیکھنا تلقی کہا جاتا ہے کہ سامنے والا کچھ پڑھائے بتائے اور آپ اس کو پڑھیں اس کو کہا جاتا ہے تلقی جیسے کہ رب العالمین نے قرآن پاک میں فرمایا وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ اے نبی آپ قرآن پڑھ رہے ہیں سیکھ حاصل کر رہے ہیں کس سے اپنے رب سے بذریعہ وحی یہ بات میں نے اس لیے بتائی کہ الفاظ کیا بتا رہے ہیں فتلقى آدم آدم نے سیکھ لیا اپنے من ربه اپنے رب سے کلمات چند جملے چند کلمات اور وہی انہی کلمات کے ذریعے آدم علیہ السلام نے توبہ کیا وہ توبہ کے کلمات تھے فتاب علیہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی توبہ قبول کر لی انہو ہوا التواب الرحیم بے شک اللہ تعالیٰ تواب ہے تواب کہا جاتا ہے مبالغے کا صیغہ یعنی بہت ہی زیادہ سمجھے نا تواب بہت ہی زیادہ توبہ قبول کرنے والا بندوں کی بندوں پر مہربانی کرنے والا
और सिर्फ अगर तवाब है, तवाब कहते हैं उस बंदी को जो बहुत ही ज्यादा तवा करने वाला हो, जैसे कि हदीस के अंदर आया कुल्लु बनी आदम खत्ताउन व खैरुल खत्ताईन अत्तवाबून, वहां सिर्फ अत्तवाबून है, अत्तवाबून अलैह नहीं है, यहां क्या है फताबा अलैह आदम अल्लाह सुने साथ मैं कुल्लु बनी आदम खत्ताउन, आदम की औलाद में हर एक से कुछ न कुछ खता होते हैं, कोई ये नहीं कह सकता कि मुझसे गलती नहीं होती। कुल्लु बनी आदम खत्ताउन, आदम की सारी औलाद जो है खताकार होती है, लेकिन वह खैरुल खत्ताइन सबसे अच्छा गुनहगार कौन है, जरा देखो सबसे अच्छा गुनहगार कौन है, अत्तवाबून जो सबसे ज्यादा तौबा करने वाला होता है। तो अल्लाह ताला ने अपनी सिफत बयान की इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बहुत ही बंदों की तौबा कबूल करने वाला और बंदों पर रहम करने वाला है। तो ये बात जो बतलाना चाहता था, फतलक्का आदमु मिन रब्बिही मिन रब्बिही, आदम ने अपने रब से चंद कलमात सीख लिए। जब आपने समझ लिया तो अब उस झूठी हदीस की हकीकत समझें जिसमें कहा जाता है कि आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जब पूछा कि क्यों ऐसा तुमने किया, आदम डर गए और ऊपर निगाह उठाई तो कहने लगे अल्लाह मोहम्मद सल्लम के तुफैल में हमें माफ कर दे। अल्लाह ने पूछा कि आदम तुमने इनका वसीला क्यों पकड़ा, तो आदम ने कहा अल्लाह हमने अर्श पर देखा तो लिखा था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कुरान कहता है कि अपने रब से उन्होंने चंद कलमात सीखे, और झूठी हदीस कहते सीखे नहीं बल्कि पढ़े, फर्क महसूस हुआ। कुरान क्या कहता है फतलक्का आदमु मिन रब्बिही, आदम ने अपने रब से सीख लिए कलेमात चंद जुमले दुआ के तौबा के। सोचो गोया की पूरी तौबा जो कलेमात सीखे वो भी एक कलमा नहीं कलेमात चंद जुमले चंद कलमात आदम अलैहिस्सलाम ने सीख लिए किससे, अपने रब से। और वो कलमात क्या थे, सूरह आराफ के अंदर है रब्बाना ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ। कुरान सूरत बकरा में कहता है चंद कलमे आदम को रब ने सिखलाया, आदम ने सीखा रब से। और सूरह आराफ में क्या वो कलमात थे रब्बना ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا, बात बिल्कुल वादे हो गई। लेकिन जो हदीस हमारे बर्रे सगीर में बयान की जाती है कि अब जरा सोचो एक बात समझे, कलमात दो चीजें यहां, कलमात किससे सीखा आदम ने तौबे के रब से, और क्या कलमात थे रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन मिनल ख़ासिरीन। वो कलमात भी अल्लाह ने बता दी कि आदम को मैंने क्या सिखलाया था, ये तो कुरान है। और वो हदीस जो लोग बयान करती हैं वो क्या है कि तौबा के कलमात क्या थे, अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके तुफैल में हमें माफ कर दिए। सोचो कितना बड़ा टकराव है, दो टकराव, एक तो ये हदीस क्या कहती है, कुरान क्या कहता है उन चंद कलेमात को आदम अलैहिस्सलाम ने किससे सीखा, अपने रब से। नंबर दो, फिर अल्लाह फरमाती कलेमात जिन अल्फाज में आदम ने तौबा किया वो कलेमात क्या थे, और रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन, और अल्लाह ने कबूल कर लिया फताबा अले अल्लाह ने तौबा कबूल कर ली, बात हो गई ना। अब हदीस दो तरह से टकरा रही है, पहले तो है कि
کی حدیث میں آیا کہ آدم نے رب سے نہیں سیکھا بلکہ لکھا ہوا دیکھا. آئی بات سمجھ؟ نمبر دو توبہ کے الفاظ. قرآن یہ کہتا ہے آدم علیہ السلام نے جن الفاظ میں توبہ کیا تھا, توبہ کی جو دعا تھی ربنا غلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, لیکن حدیث کیا کہتی ہے یہ الفاظ نہیں تھے بلکہ یا الہ العالمین غلطی ہو گئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں معاف کر دی. دیکھیں الفاظ میں بھی اختلاف اور سیکھنے میں بھی اختلاف. اسی لیے تمام علماء کے نزدیک یہ حدیث جھوٹی ہے, اس کی کوئی صحیح سند نہیں. تمام علماء کے نزدیک جتنی حدیث کی جہاں جہاں یہ حدیث نقل کی جاتی ہے سب علماء نے کہا یہ حدیث کیا ہے, جھوٹی ہے, بناوٹی ہے. ایک تو سند اس کی غلط صحیح نہیں, نمبر دو قرآنی آیات سے ٹکرا رہی ہے. تو اس حدیث کی سننے سے بھی بچنا چاہیے, بیان کرنے سے بھی بچنا چاہیے, اور اگر کوئی بیان کرتا ہے تو اس کو سمجھانا چاہیے. یہ تو ہو گئی. پھر آگے قلنا ہبطوا منہا جمیعا, ہم نے آدم کو کہا, حوا کو کہا, اور ان کے آنے والی نسل سے کیا کہا, اہبطوا منہا جمیعا, اب تم سب لوگ زمین پر ہبوط کر جاؤ, یعنی اب جنت اوپر ہے کہاں, زمین پر چلے جاؤ. لیکن اب دوبارہ تمہیں جنت میں آنا ہے تو اس کے لیے کچھ تیاری کرنی پڑے. ابھی تو جنت آپ کو فری میں دے دی تھی میں نے, اب جنت کی قیمت ادا کرنی پڑے گی, ایسے نہیں ملے گی. اور قیمت کیا ہے, ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم جنہ, اب جنت کو خریدنا ہے میرے بھائی, اور خریدنا کس چیز کی بنا پر ہے, کس کے ذریعے ہے, ایمان اور عمل صالح سے. درہم دینار سونے چاندی مال و دولت دے کر کوئی جنت خرید نہیں سکتا. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, ہم نے ایمان والوں سے ان کی جان ان کے مال کو خرید لیا ہے جنت کے بدلے. یا ایھا الذین آمنوا, اس حدیث پر ذرا غور کریں جس کو امام ترمذی رحمت اللہ علیہ وغیرہ نقل کرتے ہیں. ایک بہت بڑے یہودی عالم تھے, بلکہ مدینے میں سب سے بڑے یہودی عالم, تورات کے حافظ, بہت بڑے عالم, جن کا نام تھا عبداللہ ابن سلام. عبداللہ ابن سلام, ان کی حدیث یاد رکھیں تاکہ اللہ رب العالمین اب دوبارہ جنت میں جانے کے لیے کیا شرط رکھا ہے, قیمت رکھی ہے, اس کو اس طرح سے سمجھیں, حدیث سنیں گے تو بات سمجھ میں آ جائے گی. حضرت عبداللہ ابن سلام یہودی عالم تھے, تورات کے اندر اور ان کے بڑے بڑے جو استاد گزرے ہوئے تھے یہودی, اس سب لوگ بتاتے تھے کہ آخری زمانے میں ایک نبی آئیں گے اور ان کے نبی کی یہ علامات اور یہ شناخت ہوگی, یہ پہچان ہوگی, یہ ان کے اندر علامتیں ہوں گی. کہتے ہیں کہ جس دن ہم نے پڑھا بھی تھا, استاد اساتذہ سے سنا بھی تھا, تورات کے اندر بھی لکھا ہوا تھا, ہم لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انتظار میں, سننے میں آیا کہ مکے کے اندر ایک نبی پیدا ہو گئے ہیں, بیٹھے تھے. یہ تھا کہ کوئی نبی آئے, لیکن وہی نبی ہیں جن کی پیشین کوئی تورات نے کی ہے اور ہمارے اساتذہ کرتے تھے, یا کوئی دوسرے نبی ہیں, یہ طے نہیں ہو پا رہا تھا. کہتے ہیں جس دن نبی علیہ السلام مدینہ طیبہ ہجرت کر کے پہنچے, مدینے میں داخل ہو رہے تھے اونٹنی پر سوار, کہتے ہیں پورا مدینہ ٹوٹ پڑا, ان جفل الناس الیہ, مرد عورت چھوٹے بڑے امیر غریب عالم جاہل چاروں طرف سے لوگ ٹوٹ پڑے.
کہتے ہیں چاروں طرف سے مدینے میں اس دن ایک ہی آواز آ رہی تھی، قدم رسول اللہ، قدم رسول اللہ، قدم رسول اللہ، ایک ہی آواز آتی، آ گئے اللہ کا رسول، آ گئے اللہ کا رسول. کہتے ہیں میں بھی دوڑا. کہتے ہیں جب میں دوڑ کر آیا، میرا مقصد ایمان لانا نہیں تھا، میرا مقصد تھا دیکھنا کہ وہی سچے نبی ہیں جھوٹے. کہتے ہیں کہ دوڑا ہوا آیا تو دیکھا کہ آپ اونٹنی پر سوار ہیں، چاروں طرف سے لوگ گھیرے ہوئے ہیں، لیکن میں جگہ بناتے ہوئے آگے تک پہنچا. جب آگے تک پہنچا، قریب گیا تو اول ما سمعت منہ، سب سے پہلی چیز جو میں نے نبی علیہ السلام سے سنی، آپ کہہ رہے تھے یا ایہ الناس ابشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام تدخل الجنت بسلام. اے لوگو، یا ایہ الناس ابشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام. سب سے پہلا خطبہ مدینے میں جو آپ دے رہے تھے، اے لوگو ابشوا السلام، آپس میں خوب سلام پھیلایا، السلام علیکم، گڈ مارننگ، گڈ ایوننگ، سب ختم ہو گیا. صباح اللیل کہتے ہیں نا عرب کے لوگ، کیا کہتے تھے؟ صباح اللیل، مساء اللیل، صباح الخیر. اسلام نے کہا یہ صباح الخیر کچھ نہیں، السلام. اسی لیے کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں گڈ مارننگ کرے، اسلام نے سلام بتایا ہے. آج بھی فارسی میں تو شب بخیر، سمجھ گئے نا، انہی جاہلیت کی چیزوں کو مٹایا اور آج مسلمان فخر کرتا ہے، ہم انگریزی میں سلام کرتے ہیں. میرے بھائی، اسلام کو کسی زبان میں نہیں ترجمہ کیا تھا، وہی الفاظ السلام علیکم. آپ نے گڈ مارننگ، بھائی تمہاری صبح اچھی ہو، اور ہم نے کہا السلام علیکم. بھائی اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمتوں کا دروازہ کھول دے. تو ہر مسلمان کو اسلامی سلام کرنا ضروری ہے. ابشوا السلام، خوب سلام پھیلاؤ. اور دوسری چیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ نے اپنا ایک نام زمین میں اتارا ہے، اس نام کو خوب عام کرو. وہ کیا ہے؟ سلام المؤمن المهيمن ہے نا، سلام. اللہ نے ایک نام اپنا زمین پہ اتارا، اس کو خوب پھیلاؤ. لیکن ہم نے سب ختم کر دیا، مسلمانوں نے بھی، غیروں کو دیکھ دیکھ کر کے ہم نے بھی، مسلمان بھی جیسی آرام کرنے لگا. سنے نہیں سنا ہے؟ مسلمان بھی جے ہند جیسی آرام کرنا شروع کر دیا ہے. یہ سب بیکار سے چیزیں ہیں. مسلمان سوچے کہ ہماری دماغ سے جو نکل رہا ہے وہ جائز ہے کہ نہ جائز. وقولوا للناس حسنا، صحیح بات ہونی چاہیے. یا ایھا الناس ابشوا السلام، نمبر دو واطعموا الطعام، کھانا کھلاؤ. وصلوا الارحام، صلے رحمی کرو. نمبر چار وصلوا باللیل والناس نیام، جب دنیا کے سارے لوگ سوئے ہوں تو تم اٹھ کر کے تہجد کی نماز پڑھو. تدخل الجنت بسلام، یہ چار اعمال تم کرو گے تو سیدھے جنت میں پہنچ جاؤ گے. کہتے ہیں عبداللہ بن سلام خطبہ سنا اور قریب پہنچا، کہنے لگے جیسی میری نگاہ نبی علیہ السلام کے چہرے مبارک پر پڑی، فعلی استبن، تو جب میں نے غور سے دیکھا، فعریف تو ان وجہ لیس بوجہ کذاب، تو فوراً میں سمجھ گیا کہ کائنات کا سب سے سچا انسان یہ ہے. اس کا چہرہ بتا رہا ہے کہ کائنات کا سب سے ہے سچا انسان. کہتے ہیں بس ایمان تو داخل ہو گیا. ایک دن آیا، میں نے کہا یا رسول اللہ، میں مسلمان ہوتا ہوں لیکن ابھی میرے مسلمان ہونے کا تذکرہ کسی سے نہ کیجئے گا. میں مسلمان ہو رہا ہوں، ہو گیا ہوں، لیکن ابھی آپ اعلان نہ کریں، پہلے ہماری یہودی قوم کو بلائیں اور ان سے ذرا پوچھیں کہ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ، ٹھیک ہے. سارے یہودی بلائے گئے، اکٹھا ہوئے، بھائی آئیں، عبداللہ بن سلام بیٹھے ہوئے ہیں، پہنچے تو اللہ کے رسول نے فرمایا بھائی ان کو پہچانتے ہو؟ ہاں پہچان. کون ہے؟
خیرنا وابن خیرنا سیدنا وابن سیدنا. ارے محمد صاحب, محمد رسول اللہ نہیں کہتا تھا, یہودی نام لیتا. ارے کیا پوچھنا ان کے بارے میں, خیرنا وابن خیرنا, ہماری پوری یہودی قوم میں سب سے خیر و برکت والا انسان ہے. شرفنا شریفنا وابن شریفنا, سب سے بڑا شریف ہے, اس باپ بھی بڑا شریف تھا. سوچو, سیدنا وابن سیدنا, ہمارا بھی سردار ہے, یہ سردار بھی ہے اور سردار کا بیٹا بھی ہے. خوب تعریف کی. عبداللہ بن سلام نے کہا, یا رسول اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول. کلمہ پڑھ لیا. اب جیسے کھڑے ہو کے کلمہ پڑھ کے اعلان کیے, یہودی کہتے شرنا وابن شرنا, یہ کمبخت سب سے بدترین ہماری قوم کا تھا اور باپ بھی اس سے زیادہ بدترین تھا. پھر کیا کہا, بڑے دنیا کی بھر کی شکایتیں کی. اللہ رسول عبداللہ بن سلام نے کہا, یا رسول دیکھ لیا کتنی نمک حرام قوم یہ جھوٹی, کتنے تعصب اور بدماش یہ یہودی قوم ہوتی ہے. ابھی میں یہی آپ کے سامنے ظاہر کرنا چاہتا تھا, ان کے دل میں خباثت بھری ہوئی ہے. جب تک میں مسلمان ہونے کا انہیں معلوم نہیں تھا ہمارے, ابھی آپ کے سامنے اعتراف کیا کہ سب سے خیر و برکت سب کا سردار ہمارا سب. لیکن جیسے مسلمان وہ دیکھا ابھی مکر گئے, وہ کہتے ہیں بڑے اس سے بدبخت انسان کوئی ہماری قوم میں تھا. یہی عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ, اللہ اکبر, ایک دن اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ بیٹھے رہے. میرے بھائی تجارت ہے یہ. آدم علیہ السلام فرمایا جاؤ, لیکن اب جنت میں دوبارہ آنے کے لیے قیمت ادا کرنی پڑے گی, اب فری فنڈ میں نہیں جا سکتے تم, اب قیمت ادا کرنی ہے. حضرت عبداللہ بن سلام اپنے دوستوں کے ساتھ ایک جگہ بیٹھے, مسلمان ہونے کے بعد سوچ رہے تھے, لو علمنا ای الاعمال خیر, اگر ہم لوگوں کو پتا چل جاتا کہ سب سے بہترین نیکیاں کیا ہیں تو وہی ہم لوگ کرتے. روزہ نماز زکاۃ تو کر ہی رہے, ان کے علاوہ سب سے زیادہ افضل عمل جو سیدھے جنت میں پہنچا دے, اجر و ثواب کے پہاڑ لگ جائیں ہمارے, کاش کی معلوم ہو جاتا تو ہم لوگ وہی کرتے. دوسرے نے کہا بڑی اچھی بات ہے, لیکن پتا کیسے چلے؟ کہا کہ بھائی اللہ رسول کے پاس جائے. نہیں بھائی مجھے ڈر لگتا ہے, نہیں جاؤں گا. آپ جائیں؟ نہیں, کوئی جانے کے لیے تیار نہیں ہوا. جبرائیل امین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئے, سورہ صف نال لے کر. کون سی سورہ؟ صف 28 پارے کی سورہ صف. اللہ اکبر لے کے پہنچ گئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابی کو بھیجا, فلاں جگہ کچھ لوگ بیٹھے بات کر رہے ہیں, جاؤ ان کو بلا کر کے لاؤ. وہ لوگ وہاں بیٹھے تھے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا قاصد آ گیا, چلیے آپ لوگوں کو اللہ رسول بلا رہے ہیں. صاحب بےچارے پہلے ہی سے ڈر رہے تھے سوال کرنے میں, اب سوچتے ہیں شاید ہم نے کوئی بیجا بات کی, یہ ہم لوگوں گفتگو نہیں کرنا چاہتے. روتے نماز اللہ نے سب کچھ دیا اسی کو کرتے, بلا وجہ ہم لوگوں نے شاید سوال کیا, مشورہ کر رہے تھے اور اللہ نے اپنے نبی کو خبر دے دیا, اب ہماری خیر نہیں ہے. بہرحال نبی علیہ السلام کے پاس پہنچے, کیا مشورہ کر رہے تھے؟ نہیں اللہ رسول کوئی بات نہیں تھی, بس اتنا کوئی غلط بات نہیں کر رہے تھے, ہم لوگ سوچ رہے تھے کون سا عمل بہتر ہے, اگر وہی معلوم ہو جائے تو وہی ہم کریں. کہا کہ تمہاری اس کو اللہ نے بہت پسند کیا اور تمہارے متعلق یہ آیت نادل کر دی. اس آیت کے اندر یا ایھا الذین آمنوا ہل ادلکم, اس سورت میں یا ایھا الذین آمنوا ہل ادلکم علی تجارتین, دیکھو تجارت کا لفظ آیا, بزنس. یا ایھا الذین آمنوا ہل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم, اے ایمان والو کیا میں تجھے وہ بزنس وہ تجارت بتا دوں جو تمہیں دنیا کا مال متا نہیں تمہیں بہت فائدہ دے گی؟ کیا؟ نمبر ایک تمہیں جہنم کے عذاب سے بچا لے گی, نمبر دو ویدخلکم جنات تجری من تحتها
انہار, اور تمہیں جنت اللہ تعالیٰ عطا کرے گا. جنتیں بھی کیسے, جس کے اندر نہریں بڑی بڑی جاری ہوں گی, مساکن طیبتن, بڑے عالی شان محل ہوں گے, اور وہ جنتیں میں اہوریں ملے گی. بہت ساری چیزیں بیان کی, اور آخر میں نصر من اللہ وفتح کبیر, قریب اللہ تعالیٰ تمہاری مدد بھی کرے گا دشمنوں کے مقابلے میں, اور فتح بھی دے گا, دنیا بھی ملی. اور ایسی تجارت بتاؤں, اللہ اکبر. وہ تجارت کیا تھی؟ تؤمنون باللہ والیوم الآخر, ایک تو اللہ اس کے رسول پر ایمان, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول, سب سے پہلی قیمت. اب دوبارہ جنت میں جانے کی سب سے پہلی قیمت کیا ہے؟ توحید, شہادتین کا اقرار, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اللہ پر ایمان رکھنا, رسول پر ایمان رکھنا, جنت پر ایمان رکھنا, جہنم پر ایمان رکھنا, تقدیر پر ایمان رکھنا, جیسے کہ کتاب و سنت کے اندر یہ شرائط موجود, ایمان ہونا چاہیے. اور اللہ تعالی کے راہ میں اپنی جان اور مال کے ذریعے کیا کرنا ہے؟ جہاد کرنا. دیکھیں یہاں ایمان باللہ, ایمان بالرسول, دین کی خدمت کرنا, اور اسی طرح سے میرے بھائیو جہاد فی سبیل اللہ کو کس کی قیمت قرار دی گئی ہے؟ جنت کی قیمت. اس لیے جنت اب خریدنی پڑے گی ہمیں. اسی لیے سنن ترمذی کی حدیث, سنن ترمذی کی حدیث آپ نے ارشاد فرمایا, متعدد صحابہ کرام سے مروی ہے, الا ان صلعت اللہ الغالیہ, الا ان صلعت اللہ الغالیہ, الا ان صلعت اللہ الغالیہ. اے دنیا کے لوگوں سن لو, اللہ کا سامان بڑا مہنگا ہے. الا ان صلعت اللہ غالیہ, اللہ کا سامان بہت مہنگا ہے. صلع کہتے ہیں سامان کو. الا ان صلعت اللہ الغالیہ, سن لینا اللہ کا سامان بہت مہنگا, بہت قیمتی ہے. پھر آپ نے فرمایا اللہ کا سامان کیا ہے؟ ہر صحابی سوچتے ہیں اللہ کا سامان بڑا مہنگا ہے, مارکیٹ میں کہاں ملے گا, اس کی قیمت کہاں سے ہے؟ تو اللہ سن, الا سن لو ان صلعت اللہ الجنہ, اللہ کا سامان جو بڑا مہنگا ہے وہ جنت ہے. اب دوبارہ جنت میں جانے کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں کیا ادا کرنی ہے؟ ہمیں قیمت ادا کرنی ہے. اسی لیے جو انسان لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, ایمان باللہ, توحید پر, رسالت پر ایمان نہ رکھے, قرآن پاک نے کہا دنیا کی 10 گنا دولت بھی, 10 دنیا بھر کر کے دولت دے دے, جب بھی اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے نہیں چھوڑے گا. قیمت کیا ہے دوستو؟ ایمان اور عمل صالح. ذالک یوم التغابن, قیامت کا دن جو ہے تغابن کا بڑا نقصان والا دن ہے. کیوں؟ جنہوں نے قیمت ادا کی ہے ان کے لیے تو رافعہ ہے, خافضۃ رافعہ. جنہوں نے قیمت ادا کی ہے جنت کی, ان کے لیے تو قیامت رافعہ ہے, بلند کرنے والی ہے. اور خافضہ بھی قیامت ہے. جنہوں نے قیمت نہیں ادا کیا ہے وہ کیا ہے؟ ان کو بہت ہی ذلیل اور خوار, اور جہنم کے نچلے گڈھے تک پہنچا دینے والی ہے قیامت. اللہ تعالی ہم سب کو اس قیمت ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اس لیے رب العالمین نے فرمایا قلنا اہبطوا جمیعا, میں نے کہا تم سب لوگ نکل جاؤ جنت سے. پھر اب دوبارہ جنت میں آؤ گے کیسے؟ فاما یاتینکم منی ہدا, پھر اب دنیا میں جا رہے ہو, جب میری طرف سے آئے تمہارے پاس کیا؟ ہدایت. کہاں سے آئے ہدایت؟ جاؤ ابھی تو جاؤ. اس سے پہلے دیکھو اللہ نے سب انتظام کیا. اس سے پہلے کیا تھی؟ فمستقر ومتاعون الى حين, جنت سے جائے زمین پر. ہم آپ کو ایسے نہیں بھیجی ویران پر, ہم نے تمہارے لیے رہنے سہنے کھانے پینے کا سارا انتظام دنیا میں کر دیا. ہو گئی نا. پھر ہدایت اور جنت کی راہ بتانے والے بھی تمہارے پاس ہم بھیجتے رہیں گے. اوپر والے کے کرم ذرا دیکھو, اس کرم نوازی. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى,
फिर जब आए तुम्हारे पास मेरे तुम्हारे यहां आए मेरे पास से हिदायत, क्या आए? हिदायत आए। फमन तबिअ हुदाया, फिर जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा। फला खौफ अलैहिम वला हुम यहज़ुन, उसको ना कोई खौफ है और ना कोई डर होगा उसके। क्यों? वो तो गया है कीमत अदा करने के लिए। भाई माशाल्लाह, कितनी भी कीमती चीज खरीदो तो कहा जाता है वहां बिल जमा करके आओ। गोया कि यहां हम लोग बिल जमा करने के लिए आए हैं दुनिया के अंदर, और जहां जमा किए फिर क्या है? फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़ुन, चोर को डर लगे, अमानतदार जो बाकायदा एक किलो सोना खरीदा पूरी कीमत दे करके अपना रसीद ले रहा है, पेमेंट करके रसीद ले रहा है, बिल ले रहा है, उसको क्या टेंशन है? हमने कौन सी चोरी की मार्केट से निकलने में, हमें क्या डर हो? इसीलिए दुनिया से निकलने में उनको डर होता है जिन्होंने रब की जन्नत की कीमत अदा नहीं की होगी, समझिए ना। तो अल्लाह ने फरमाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अब देखना यह है कि हिदायत आएगी किस शक्ल में आएगी। ये तो कह दिया, जो हिदायत कहां से आएगी? फइम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी, फिर जब आए तुम्हारे यहां मेरे जानिब से हिदायत। फमन तबिअ हुदाया, फिर जिसने उस हिदायत की पैरवी किया, क्या पैरवी किया? वो तो फला खौफुन अलैहिम वला हुम, पता चला कि उस हिदायत की। लेकिन हिदायत आएगी कैसे शक्ल? या इत्तेबा, इत्तेबा की बात आई ना, फमन इत्तका फमन तबिया हुदाया, फिर जिसने मेरी हिदायत की पैरवी किया। हिदायत की पैरवी कैसे? कुरान पाक दूसरे में फमन इत्तका व असलहा, फमन इत्तका व असलहा, जो तकवा इख्तियार किया और अपनी इसलाह कर लिया। क्या मतलब? बुराइयों से बचा और अमल सालेह कर लिया। गोया कि हिदायत की जो पैरवी है, हिदायत की जो पैरवी है वो कैसी होगी? तकवा और अमल सालेह। इसी को अल्लाह रब्बुल आलमीन फलियामल अमलन सालिहा, फलियामल अमलन صالحا ولا يشرك بعبادت ربه احدا। कीमत दो तरह से अदा होगी, रब की हिदायत जो आएगी, फमन तबिअ हुदाया, फिर जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा उसको तो कोई टेंशन कोई परवाह नहीं करनी है। लेकिन हिदायत की इत्तबा कैसे, इत्तबा हुदा कैसे होगी? इत्तबा हुदा फमन इत्तका व असलहा, जो बुराइयों से बचा, बुराइयों से बचा, रब की नाफरमानी से अपने आप को बचाता रहा, गुनाहों से अपने आप को बचाया और आमाले सालिहा किया। और उसकी अलामत क्या होगी? अलामत क्या होगी? कैसे पता चले कि हाँ इनको हिदायत मिल गई है? कैसे पता चले कि हम हिदायत पर हैं? कुछ मियार होना चाहिए ना। तो सूरतुल बकरा की दूसरी आयत क्या थी? ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للذين يؤمنون بالغيب جو لوگ غیب پر ایمان رکھتے ہیں ويقيمون الصلاة نماز قائم کرتے ہیں ومما رزقناهم ينفقون اور جو ہم رزق دیتے ہیں اس سے وہ خرچ یعنی زکات دیتے ہیں مالی عبادت والذين يؤمنون بما انزل اليك اب ایمان کی بات अमल हो गया ना। वल्लदीन युमिनून बिमा उन्ज़िल इलैक वमा उन्ज़िल मिन क़ब्लिक, और जो लोग ईमान लाते हैं उस किताब पर जो आपके पास तरफ नादिल की गई है, वमा उन्ज़िल मिन क़ब्लिक, आपसे पहले जो आसमानी किताबें नादिल की गई उन पर भी ईमान रखते, वबिल आखिरत हुम यूकिनून, इन दो आयतों में ईमान और अमल सालेह। सोचो الذين يؤمنون ایمان آ گیا نا، پھر ایمان کیا آیا؟ والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبل، ایمان ہو گئی نا، اور
وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. عمل ہو گیا. عمل دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک عملی بدنی عبادت اور ایک مالی عبادت. مالی عبادت میں اللہ تعالیٰ نے زکات کو مقدم رکھا, ٹھیک ہے, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. اور بدنی عبادت بھی نماز وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. ایمان اور عمل صالح ہو گیا. آگے اللہ نے کیا فرمایا, اولئک علی ھدی من ربہم, یہ لوگ ہیں جو اس ہدایت پر ہیں جو ان کے رب کی طرف سے نادل ہوئی. گویا کہ ایمان اور عمل صالح, اگر یہ خوبیاں پائی جا رہی ہیں, اللہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون, والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون, یہ ساری علامتیں ہیں کہ واقعی رب کی طرف سے جو ہدایت نادل کی گئی اس پر اس کو مل چکی ہے. ہر آدمی اپنا جائزہ لے کہ ہمارے ہم ہدایت پر ہیں یا نہیں. سب چلو بھائی, بہت لوگ کہہ دیں گے ہاں ایمان رکھتے ہیں لیکن نماز کتنا پڑھتا ہے, صرف رمضان میں ایک مہینہ, یہ ہفتے میں صرف جمعے کے دن, وہ بھی ایک نماز جمعے کی, اس کے بعد پھر ناپاک ہو گیا, اب پڑھنے کے لائق نہیں رہ گیا. ہدایت ملی کی نہیں ملی, قیمت ادا ہو رہے. فمن تب یہ ادایا, پھر جس نے میری ہدایت کی پیروی کیا, پیروی کرتا رہا, اور پیروی کرنے کا طریقہ کیا ہے, برائیوں سے بچنا اور نیک اعمال کرنا. اور اس کی علامت کیا ہے, اللہ سورۃ البقرہ کی تیسری آیت میں اللہ نے شروع کر دیا, الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون. یہ چھ چیزیں. اب اگر یہ اعمال ہمارے اندر ہیں تو گویا کہ رب نے دوبارہ جنت میں جانے کے لیے جو ہدایت نادل کی تھی اس ہدایت پر ہم قائم ہیں. اگر یہ علامتیں نہیں پائی, زندگی کے ساتھ دنیا کے سارے کام کر ڈالو تو بہرحال قیمت نہیں ادا ہوئی. کیوں, وہ ہدایت قیمت ہے جو رب نے اپنی جانب سے نادل کیا ہے. بہت سارے اعمال آپ کر رہے, دنیا کے لوگ کر رہے ہیں اور جنت کے لیے کر رہے ہیں, لیکن اس ہدایت ان پر نہیں ہے جو اصلی قیمت نہیں ہے. وہ اصل میں ہے تو سب, لیکن نقلی نوٹ ہیں سب ہیں. آج کل بڑا چکر چلا ہے نا بھائی, 1,000 اور 500 کے نوٹوں کا, یہ نقلی نوٹ ہیں تو پیپر ہے لیکن نقلی ہیں. نمکیمت جو اللہ نے, جو ہدایت وہ ہے جو اللہ نے نادل کیا. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى, اے نبی پھر ہماری جانب سے جو ہدایت آئی جس نے اس کی پیروی کیا وہ دوبارہ جنت میں آیا. تو ہدایت کیا ہے جو اللہ تعالی نادل کرے, اور پتا چل گیا کہ علامت کیا ہے, کون ہدایت پر ہے, ہمارے پاس ہدایت ملی یا نہیں ملی, تو سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 3, 4, 5 میں دیکھو آخر میں اللہ نے کیا بیان فرمایا, اولئک علی ھدی, یہ لوگ ہیں اس ہدایت کی, اس ہدایت کون ہدایت, من ربہم, جو ان کے رب کی طرف سے ہاں آئی تھی. تو رب کی ہدایت کی علامات یہ ہیں. اور ہدایت کیسے آئے گی, ہدایت جو ہے وہ کیسے آئے گی, اس کا بہترین بیان اللہ رب العالمین نے سورہ آراف کی آیت نمبر 35 میں ہے. سورہ آراف کی آیت نمبر, اللہ اکبر, اللہ نے فرمایا, یا بنی آدم, اے آدم کی اولاد سن لو, تمہارے باپ کو جنت سے نکالا, تمہاری ماں کو بھی نکالا تھا, ماں ہوا بھی جا گئی یہاں, لیکن دوبارہ وہ جنت میں پھر پہنچ گئے. کیوں, ایمان اور عمل صالح. اور اب تم کو بھی جنت میں جانا ہے تو قیمت ادا کرنی کیا ہے, یا بنی آدم اما یأتینکم رسل منکم, جب تمہارے پاس آئیں
ہمارے جانب سے رسول یقصون علیکم اور تمہاں کو سنائیں اور سکھائیں بتائیں پڑھائیں آیاتی میری کتاب کی آیات. کون آئے گا؟ رسول. تو چیزیں آئیں گی، رسول آئیں گے اور تمہیں کیا سنائیں گے؟ یقصون علیکم آیاتی، آئیں گے اور تم کو پڑھ پڑھ کر کے سنائیں گے ہماری آیات. پھر فمن اتقى واصلح، پھر جس نے اپنے آپ کو بچا لیا، کس چیز سے بچایا؟ میرے نبی کے آنے کے پہلے پہلے، میری کتاب کے نازل ہونے کے پہلے پہلے جتنی برائیاں کر رہے تھے، ہمارے نبی نے آ کر کے کتاب پڑھ کے سنایا. فمن اتقى، جس نے ان تمام برائیوں سے اپنے آپ کو بچا لیا، جس نے اپنے آپ کو ان تمام برائیوں سے بچایا جس سے اللہ کے نبی اور اللہ کی کتاب نے منع کیا ہے، ٹھیک ہے نا. واصلح، صرف برائیوں سے نہیں بچتا بلکہ اپنے آپ اپنی اصلاح بھی کر لیتا ہے. ہو گئی بات؟ فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، تو نہ تو ان کے لیے کوئی خوف ہوگا، نہ کوئی فکر کرنے کی ضرورت ہے، اور نہ تو کبھی ڈریں گے. پتہ چل گیا، ہدایت آئے گی اللہ کی طرف سے، کتاب اللہ اور رسول اللہ کی شکل میں، کتاب و سنت کی شکل میں. اب دوبارہ اگر جنت میں جانا ہے تو صرف ایک ہی راستہ ہے کہ نبی کی لائی ہوئی کتاب اور اللہ تعالی کے بھیجے ہوئے نبی کی پیروی کرو گے تو پھر دوبارہ تمہیں جنت میں آنا ہے. اور اگر تم نے اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول کو ترک کر دیا تو دوبارہ جنت میں نہیں بلکہ کہاں ڈال دیے جاؤ گے؟ تو جہنم میں. اسی لیے صحیح بخاری کی روایت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل امتی یدخلون الجنت الا من ابا، ہمارے سارے امتی جنت میں جائیں گے مگر وہ جس نے انکار کر دیا. کل امتی، میرے سارے کل کے معنی ہیں سب، ہمارے سارے امتی جنت میں جائیں گے. الا من ابا، مگر وہ جس نے جانے سے انکار کر دیا. صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، جنت میں جانے سے کون انکار کرے گا؟ بدبخت ہوگا جو انکار کرے گا. آپ نے ساتھ نمایا، ان کیا ہی مطلب ہے؟ اللہ اکبر. من اطاعنی فقد دخل الجنہ، جس نے میری اطاعت کر لیا ہو تو جنت میں گیا. ومن عصانی، اور جس نے میری نافرمانی کیا وہ کہاں گیا؟ فقد ابا، اس نے جنت میں جانے سے انکار کر دیا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کو اپنی کتاب سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور آج جو درس آیا ہے، یہ دوبارہ جنت میں جانے کے جو شرائط ہے اس پر ذرا غور کریں. ہر آدمی جائزہ لے کی ربہم پر آیا ہے یا کہ کسی اور کی ہدایت؟ ہدایت اس کا سمجھ، اس کو سمجھ جو اللہ تعالی کی طرف سے نہ آئی ہو. ہدایت وہ ہے، فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اور دوسری فلا یضل ولا یشقی، نہ گمراہ ہوگا نہ بدبخت ہوگا. ضرورت ہے کتاب اللہ سنت رسول کی اتباع اور پیروی کی. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. باقی انشاءاللہ اگلے ہفتے اقول قولی هذا واستغفر اللہ من كل ذنب واتوب الیہ. انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته نازل کی ہے، بابرکت ہے، تاکہ لوگ اس کی آیتوں میں غور کریں اور